بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناول ہے تمہارے ہیں, رائٹر ہے لائبہ سمی کی. ایپیسوڈ 49 لاسٹ. صوبیہ چائے نہیں پیئیں گے, بس گھر جا رہے تھے اس لیے یہاں آ گئے تھوڑی دیر. کھنسانی سے فوراً سے پہلے چائے کا منع کیا, جو ان کی موجودگی میں چائے بنانے کے لیے کچن میں گئی تھی. کہرمان, میں آج یہاں رک جاؤں؟ وہ دونوں وہیں بیٹھے تھے جب کھنسا نے سوال کیا. کہرمان کا چہرہ اتر گیا ایک پل میں. حیا, میں تمہارے بغیر کیسے رہوں گا؟ اس نے جھک کر دھیرے سے کہا تو کھنسا نے بحث نہیں کی اور رخ کچن کی طرف کیے صوبیہ سے پوچھنے لگی. صوبیہ بابا کہاں گئے ہیں, کب تک آئیں گے؟ اس نے خالد کے بارے بد پوچھا, جبکہ صوبیہ شربت گولتی ہوئی عائشہ کے ساتھ ہی ڈرائنگ روم میں آئی. عائشہ کا چہرہ اپنی خالہ سے مل کر کھل اٹھا تھا. وہ ان کا ریڈیو خراب ہو گیا تھا, اسے ٹھیک کروانے گئے ہیں, معلوم نہیں کب تک آئیں گے. اس نے شربت کہرمان کے حوالے کیا جب وہ کہرمان کے ساتھ آئی تھی. تب خالد بے بہت ہی خفا تھی اس سے کہ وہ دوبارہ اس شخص پر اعتماد کیسے کر سکتی ہے, مگر کہرمان نے ایک عزت دار طریقے سے کھنسا کا رشتہ ان سے مانگا اور پھر سب کے سامنے اس کو قبول کیا, اسی دلہن کے جوڑے میں. میں نے چائے کے ساتھ ساتھ شربت کا بھی منع کیا تھا, کھنسا خفا ہوئی. صوبیہ, تم اپنی آپا کو چھوڑو, وہ ویسے ہی بہت خفا رہتی ہیں, مجھے اس کی بہت ضرورت تھی. اس نے ٹرے سے شربت کا گلاس اٹھا کر لبوں سے لگایا اور ایک ہی سانس میں پی گیا. اس کی بات پر تو کھنسا تپ گئی, وہ اس مزاج کی نہیں تھی, مگر اس حالت میں اکثر یوں ہی موڈ سوئمنگ ہوتے ہیں. ایک کام کرو, یہ دوسرا گلاس بھی اپنے دلہا بھائی کو پلا دو, بلکہ پورا کا پورا کولر بھر کر ان کو دے دو, یہ گھر جاتے جاتے پیتے رہیں گے, اس نے خفیف نظروں سے گھورتے ہوئے بات کہی. اس کی بات پر صوبیہ کے لبوں پر مسکراہٹ گزری. ویسے آئیڈیا برا نہیں ہے, میں گھر میں آج اکیلا ہی ہوں گا تو پیتا رہوں گا, اب تمہاری آپا کا حکم کیسے ٹال سکتا ہوں؟ اس نے خالص زن مرید انداز اپنایا, پھر اپنی چابی اٹھائی. اچھا اب میں جا رہا ہوں, صبح آؤں گا تمہیں لینے. اس نے عائشہ کے سر پر پیار کیا اور الوداعی کلمات کہے. کھنسا تھوڑی حیران تھی, ابھی تو وہ منع کر رہا تھا مگر ابھی ایک دم سے موڈ چینج ہو گیا. ٹھیک ہے صوبیہ, میں ان کو دروازے تک چھوڑ کر آتی ہوں, پھر بات کریں گے. وہ یوں ہی ششٹ انداز سے کہتی اس کے پیچھے پیچھے دروازے تک آئی جہاں وہ جوتے کے تسمے باندھ رہا تھا. ایک پل میں موڈ تبدیل کیسے ہو گیا؟ وہ بازوں کو لپیٹتے ہوئے پوچھ رہی تھی اس سے. وہ جو تسمے باندھنے جھکا تھا سیدھا ہوا. تمہیں ایسے خفا کر کے میں کیسے خوش ہو سکتا ہوں؟ وہ مبہوت سی سے کی طرف دیکھنے لگی. اچھا تو میں کہوں کہ برج خلیفہ سے چھلانگ لگا لو تو کیا کود جاؤ گے؟ وہ ابھی کنکھیوں سے گور رہی تھی جس پر کہرمان نے ڈھٹائی سے کاندھے اچکائے. اگر ایسے محبت سے کہو گی تو ممکن ہے. اس کے اس جواب پر کھنسا نے اس شخص کا چہرہ دیکھا جو اپنا سب کچھ اس پر قربان کرنے کے لیے تیار تھا. وہ جاتے ہوئے اس کی پشت تکنے لگی. کہرمان نے دروازہ کھولا, وہ باہر جاتا اس سے پہلے حیا نے آواز دے کر اسے روکا. کہرمان, وہ اس کی آواز دینے پر پلٹا مگر وہ اسی اچانک افتاد کے لیے تیار نہیں تھا. آئی لو یو, اس نے پہلی بار ان 5 سالوں میں اسی کے لفظ کہے تھے, یہ 3 میجک ورڈ. کہرمان اسے دیکھتا رہا پھر دھیمے سے مسکرایا. آئی لو یو ٹو, ممکن ہے یہ خواب نہ ہو. اس نے نظروں سے ہی اسے چھو لیا اور پھر خدا حافظ کہتا باہر نکل گیا. وہ ابھی تک اس کے لفظوں کو محسوس کر رہی تھی اور اس نرم مسکراہٹ کو جو اس کا اظہار سننے کے بعد اس کے چہرے پر آئی تھی. رات میں پورا مہتاب چمک رہا تھا, ارد گرد ستارے تھے آسمان میں بہت. رات کے 12:30 بج رہے تھے, سب سونے کے لیے کمرے میں تھے. یہ منظر تھا علی کے گھر کا جہاں لان میں ایک وجود کھڑا تھا اور سگریٹ میں پھونک رہا تھا. اس نے ٹراؤزر اور بلیک شرٹ پہن رکھی تھی, ٹھنڈ بہت تھی, اس کے باوجود وہ آدھی آستین میں بغیر کسی گرم شال اور کپڑے کے یوں ہی کھڑا تھا, جیسے اس کے جسم کا ہر انگ جلستا تھا اس آگ میں جو 5 سال پہلے لگی تھی. اس کے سینے بازو پر ہر جگہ ایک ہی تپش تھی, اس کا مکمل چہرہ جلس رہا تھا. اسے وحشت ہو رہی تھی, وہ یوں ہی کھڑا رہا. اسے محسوس ہوا کوئی اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہوا ہے. اسے لگا تھا یہ علی ہوگا مگر وہ علی نہیں تھا, وہ اس کی بہن تھی زینب سفیان پاشا. وہ اسی جوڑے میں آئی تھی جس میں سلیم نے پہلی بار اس کو دیکھا تھا. وہ سلیم کی پشت دیکھ رہی تھی, بھی قدم بڑھاتی اس کے ساتھ آ کر کھڑی ہو گئی. اس نے کوئی بھی گرم شال یا سویٹر نہیں پہن رکھا تھا, اس لیے سردی کے باعث ہونٹ کپ کپا رہے تھے. اندر چلی جاؤ ٹھنڈ لگ جائے گی, اس نے پہلے تو اس کی موجودگی کو نظر انداز کیا مگر جب مسلسل اسے وہیں کھڑے دیکھا تو مجبوراً بول اٹھا. سلیم دیکھو میری طرف ایک بار, اس نے نم آنکھوں سمیت اسے پکارا. سلیم نے کوئی جواب نہیں دیا, وہ یوں ہی کھڑا رہا.
میں نے سب کی باتوں میں آ کر بہت برا کیا تمہارے ساتھ، جانتی ہوں مگر مجھے معاف کر دو۔ وہ پچھلی تمام باتوں کے لیے معافی مانگ رہی تھی۔ جب تم پہلی بار میرے پاس آئے تھے نا، اس وقت تم مجھے اچھے لگتے تھے، مگر میں نے اپنے بدلے کو سب سے اوپر رکھا تھا۔ جب میری آنکھیں کھلی تو دیکھا وہ محض اچھا لگنا نہیں تھا، وہ محبت تھی۔ وہ رو رہی تھی اور سلیم سے کہہ رہی تھی۔ سلیم سخت اثرات لیے سامنے کی طرف دیکھنے لگا۔ میں نے تمہاری محبت ٹھکرا دی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس نے درشتگی سے اس کی بات کاٹ دی۔ اور سلیم نے پلٹ کر اس سب میں پہلی بار زینب کو دیکھا، مگر انداز بہت زیادہ درشت تھا۔ میں نے کسی سے محبت نہیں کی تھی، اور تم سے تو کبھی نہیں۔ میری پہلی اور آخری محبت صرف شان زیر اسلان تھی، جو منو مٹی تلے دفن ہے۔ تم محض خیال تھی، حقیقت صرف شان زیر اسلان ہے۔ اس نے زینب اس گل خانم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تنبیہ کرنے والا انداز اپنایا۔ اس کی آنکھوں سے لگتا وہ بہت پرایا ہے۔ وہ اسلیم کو نہیں جانتی، وہ ایک صاف دل کی لڑکی تھی جو آگ میں جل گئی اور ساتھ اپنے مجھے بھی لے گئی۔ وہ آخری بات کہتا وہاں سے جانے لگا، مگر گل نے اس کی کلائی پکڑی۔ تم جس انتظار کی سولی پر ہو، کیا چاہتے ہو میں بھی یوں ہی انتظار کروں؟ اس نے شکوہ کیا، جس پر سلیم استزائیہ مسکرایا۔ انتظار اور تم؟ ہاں، نخوص سے گردن جھٹکی، بلا کی حقارت تھی لہجے میں۔ ہر کوئی شان زیر اسلان نہیں ہوتا، اس نے تہذیب امیز لہجے میں کہا۔ پاشا کے منجلے بیٹے نے یہ راستہ خود ہی اپنے لیے منتخب کیا اور اپنے تک آنے کے سارے راستے بند کر دیے۔ گل نے پیچھے سے اس کا بازو تھاما اور اس کی پشت پر سر ٹکایا۔ وہ یوں ہی کھڑا رہا، وہ رو رہی تھی۔ سلیم کو اپنے دہکتے جسم پر اس کا لمس کسی برف کی مانت لگا۔ اس کے پورے جسم میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ میں شانزی کی طرح نہیں ہوں، وہ بہت اچھی تھی، مگر میں بری ہوں۔ میرے اندر ایک آگ روزانہ جلتی ہے اور میں اس میں بسم ہو جاتی ہوں۔ میری غلطی کی اتنی بڑی سزا مجھے مت دو۔ وہ اس کے کاندھے سے ٹکائے ہچکیوں سے رونے لگی، جیسے یہ بہت غبار تھا۔ سلیم کو یہ لفظ شناسا سے لگے، یہ لفظ اس نے بھی کسی کو کہے تھے۔ وہ اس کیفیت کو سمجھ رہا تھا۔ میچورٹی جب آ جاتی ہے تو انسان دوسروں کی کیفیات اور احساسات کی قدر کرتا ہے۔ وہ یوں ہی ساکت وجود لے کھڑا رہا۔ وہ جانتا تھا اس وقت یہ لفظ کہنے والی وہ لڑکی کیا محسوس کر رہی ہے۔ سلیم کے گلے میں گلٹی اٹکی، اس نے آنسوؤں کا گولا اپنے اندر اتارا۔ وہ شانزی کو نہیں بلا سکتا تھا، وہ ابھی وہ اس حالت میں نہیں تھا کہ جلد ہی شانزی کی وہ مہک ختم ہو جائے۔ وہ پلٹا، وہ سر جھکائے یوں ہی رو رہی تھی۔ میں نے جب یہ لفظ کسی کو کہے تھے، اس وقت میں بہت تکلیف میں تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گرا۔ میں جانتا ہوں تم تکلیف میں ہوگی، مگر میں چاہ کر بھی واپس نہیں آ سکتا۔ میں بہت دور آ گیا ہوں اور مجھ پر صرف شانزی کا حق ہے۔ اس نے زینب کی طرف دیکھا، اس کے لہجے کی سختی کہیں غائب تھی۔ اس نے وفا کو وہ ڈھنگ بھی اپنایا تھا۔ اس نے اپنا سر اٹھایا، مگر سلیم سے لپٹ گئی کہ اس کی سماعتوں سے اب سلیم کی دھڑکن سنائی دے رہی تھی۔ تم وہیں رک جاؤ، میں سفر کر لوں گی اور جب تم تک آؤں گی پھر آگے کا سفر ہم ساتھ کریں۔ اس نے روتے ہوئے انتظار کرنے کا وعدہ کیا۔ وہ اس کے جلستے وجود سے چمٹ گئی تھی۔ ممکن تھا یہ چنگاری جو اس کے سینے سے اٹھتی ہے وہ اس لڑکی کو بھی یوں بسم کر دے۔ میرے وجود کی تپش تم برداشت نہیں کر سکو گی، میں مر چکا ہوں 5 سال پہلے ہی۔ اس نے گل کو خود سے دور کیا، پھر لمحے بھر کی خاموشی دونوں کے درمیان رہی۔ میں تمہارے لیے اب حیات بن جانے کی کوشش کروں گی، اس نے امید کے سنگ اس کی آنکھوں میں برستی شعلے دیکھے۔ میرا انتظار نہ کرو، میں وہ بنجر زمین ہوں جس میں کبھی پھول نہیں اگیں گے۔ وہ کانپ رہا تھا، یہ حقیقت تھی، اس کا مستقبل شانزے کے ساتھ ہی ختم ہو گیا تھا۔ تم ہزار بار بھی کہو تو میرا انکار ہے، جب انتظار کرتے کرتے تم تھک جاؤ گے تو تم مجھے پاؤ گے۔ میں شان سے نہیں بن سکتی، مگر میں زینب سفیان پاشا، زینب سلیم پاشا بننے کی ہمیشہ منتظر رہوں گی۔ وہ یوں کہتی آنکھوں سے آنسو صاف کی سرحد سے چلی گئی، جس طرح آئی تھی اسی طرح چلی گئی۔ اس کے جسم پر ابھی کہیں زینب کا چھوا باقی تھا، مگر اس نے خود کو ماضی میں رکھنے کا ہی فیصلہ کیا تھا اور یہ وہ انتظار تھا۔ ان دونوں کی قسمت میں انتظار لکھا تھا جو انہیں ہر صورت کرنا تھا۔ وہ معصوم لڑکی اس ویران دل میں گھر کرنا چاہتی ہے، میں روکتا ہوں اسے، وہ مانتی نہیں ہے۔ نہیں انتظار کسی بھی قابل، میں وہ نہیں رہا جس سے تجھے محبت تھی۔ میرے وجود میں دہکتے آگ کے شعلے جو لپیٹ لیں گے تیری اس معصومیت کو، میرے وجود سے نکلتی چنگاریاں جلسا دیں گے اس مومل وجود کو۔ میرا دل پہلے ہی برباد ہے، میں وہ نہیں جو وہ جس کو چاہا جا سکے۔ یہ دل پتھر بن چکا ہے، ان میں جذبات مکمل ختم ہو چکے ہیں۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس کا انتظار ختم ہوگا کہ نہیں،
हर किसी की ज़िंदगी में हैप्पी एंडिंग नहीं होती। कुछ लोगों के लिए सिर्फ हिजर लिखा होता है और सिर्फ सफ़र लिखा होता है, वो अपना सफ़र काट कर इस दुनिया से चले जाते हैं। ज़ैनब वो सारी ज़िंदगी इस इंतज़ार में गुजार देगी, इसे अभी सफ़र करना था और ज़ैनब बेनाम इसमें जुड़ गई थी। अधूरी कहानियों के किरदारों में सलीम पाशा और ज़ैनब का किरदार भी जुड़ गया था। अली अलमीरा की ज़िंदगियाँ मुकम्मल थी, खुश थी। अब क्या फिर से कोई अलमीरा पैदा होगी और इसके लिए अली जन्म लेगा, कोई नहीं जानता था। कहरमान की ज़िंदगी खनसा के साथ मुकम्मल थी। शब हिजरा गुजार कर इन्हें अच्छे दिनों की नवीद सुनाई गई थी और यहाँ कलम रुक गया। इन तीनों को वो मिला जो इनका नसीब था। यूं पाशा के बेटों की दास्तान ख़त्म हो गई। हुर्फ आखर माजी को माजी ही रहने दिया जाए तो हाल और मुस्तकबिल तो दोनों रोशन होते हैं, वरना माजी के साए गहरे होते हैं जो हाल और मुस्तकबिल की रोशनियां भी मद्दम करके इंसान को भटकता ही रहने देते हैं। जितनी जल्दी इन साए से निकल जाता है, वो इतनी जल्दी एक नए सिरे से ज़िंदगी की शुरुआत करता है। ख़त्म शुद्ध।